بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على آل محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو سٹریٹ فارورڈ وتھ طلحہ جو توئی. ان میں کوئی شک و شبہ نہ ہے کہ اج سجی دنیا جی نظروں امریکہ تے ہوں، ان میں بھی کوئی شک و شبہ نہ ہے کہ امریکہ میں ایکڑے ڈی ووٹنگ تھی، بے ڈی رزلٹ اچھی ویو. واو، اساں تو ڈسی امپریس تھی ویا سے کہ چھا نظام آ. نکو فارم 45-47 جو روئن، نکو 13-5 جو روئن، نہ کو آر ٹی ایس وہی رہو، نہ کو بیو کو سسٹم کولیپس تھو، نہ کو الزام لگو سی آئی اے تے ہنن جی خفیہ ادارن تے کہ تہاں اسٹیبلشمنٹ تے ہنن جی کہ تہاں مداخلت کیا. ایوری تھنگ وینٹ ویل. آئی تھنک کہ دنیا کے خاص طور تے پاکستان کے جو الیکشن جو سسٹم آ، الیکٹورل پروسیس آ، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ٹریننگ تے موکلن گھرجے امریکہ کہ تاں ونی سکھی اچو کہ کیئں ہوتے اترے آرام سا الیکشن تھی ویندا ہیں، کو دھاندلی دھاندلی آواز کون لگندی ہیں، کو احتجاج بھی نہ کندو آ. موونگ فارورڈ، ڈونلڈ ٹرمپ کھٹی ویا. 2016 میں بھی وہ کھٹیا. 2016 میں انہوں جو مقابلہ ہوئے ہلری کلنٹن سا، بل کلنٹن جی جکے گھرواری ہوں، سیاستدان بھی ہوں، ہن مل بھی وڈو کلوز کمپٹیشن ہو. ہن مل تو وری لیڈ کا کھٹیا ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب، اور ہن مل سمجھو 1-2% جو فرق ہو. ووٹ ودھیک ہلری کلنٹن کے ملیا، پر چھو جو کرے سینٹ جی سیٹس ودھیک ٹرمپ جی پارٹی وٹھی ہوں، تو الیکٹورل ووٹ کے ذریعے 2016 میں وہ پریزیڈنٹ تھیا پہلی دفعہ، اج وہ وری پریزیڈنٹ تھی ویا سیکنڈ ٹائم. اینڈ 2016 کا پو 2021 میں جدی وہ لتھا ان بائیڈن جو بائیڈن جو ہاتھ ان کے شکست تھی الیکشن میں، تو پتہ یاد ہوں کیپیٹل ہل تے حملہ تھو، جا پو کیسز تھیا ڈونلڈ ٹرمپ تے کہ انہوں نے ریاست تے حملوں کیا، انہوں نے ورکرز، انہوں نے ووٹرز، انہوں نے سپورٹرز حملوں کیا ہوئے ہیں. یاد ہے سبن کے کیا وائٹ ہاؤس کے اندر احتجاج کرنے والا مظاہرین وہ پہنچی ویا، کیا پریزیڈنٹ کی کرسی تے وی کر انہوں نے تصویر کھچرائی. کیسز ہلیا، جام وقت ہلیا، 2 سال ہلیا، جن کا ڈونلڈ ٹرمپ کے جوری باعزت بری کرے چڑھو. ان کیس میں ایکڑو بیو کیس جو ہلے پیو، ان میں ایکڑی خاتون ہے جن کے انہوں نے پیسہ دینا کہ تا انفارمیشن لیک نہ کجو، ان خاتون وٹ کا انفارمیشن وی جو ہو کے سنا ہلے پیو. دس ٹائم چیک از براٹ ٹو یو بائے سوچو نا قسمت آزمائے ڈان چائے جی پتی اسا لکھپتی بن جی بیا. ہنن کے کا پرابلم نہ تھی، ہانے میں سمجھا تو کہ اچھن والا 4 سال وہ پریزیڈنسی دے گزاریندا، چوجے کر امریکہ میں تا خبر ا جمہوریت سٹرونگ ا، اوتے تمام حکومتوں پنجو وقت گزاریندیو ہیں، پر امریکن جمہوریت میں ایکڑو چیلنج ہو کہ چھا کائی فیمیل، کائی خاتون، کائی مائی پریزیڈنٹ ٹھہی سکے تھی. ایکڑے دور میں چیندا کہ کو سیاہ فام افریقن امریکن یا جن کے اساں نیگروز بھی چیندا ہوں، وہ کدی پریزیڈنٹ آف امریکہ نہ ٹھہی سکے. پو باراک اوباما ٹھہی ویا، ہانے یہ چون تھا کہ کا بہ مائی یو ایس اے کے لیڈ نہ تھی کرے سکے ایز پریزیڈنٹ آف دیٹ کنٹری. جدید کہ اساں کے خبر ہے کہ پاکستان کے یہ اعزاز حاصل آ کہ دنیا جی پہری خاتون وزیر اعظم لیڈر آف اے کنٹری پاکستان جی ہوئی، مسلم کنٹری جی ہوئی، آسان جی ہوئی، شہید محترمہ بینظیر بھٹو. بٹ یو ایس اے میں اج وری ثابت تھی ویا کہ انہوں جی 200-300 جمہوریت جی تاریخ میں کیا بہ مائی الیکشن نہ کھٹی سکیا. پر پی ٹی آئی والوں کی امیدوں تھیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جے کھٹن سا تھنگز وڈ گو ان دیئر وے. ڈسکشن کریں گے، میرے ساتھ موجود ہیں سینیٹر ڈاکٹر ہمایوں خان مومن صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں.